بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زمانے کو برا مت کہیں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ابن آدم مجھے تکلیف پہنچاتا ہے، زمانہ کو گالیاں دیتا ہے، حالانکہ زمانہ تو میں ہی ہوں اور میرے ہی قبضۂ قدرت میں تمام امور ہیں، اور میں ہی رات اور دن کو گردش دیتا ہوں. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ زمانہ کو برا نہ کہیں، کیونکہ اللہ رب العزت کو اس سے تکلیف پہنچتی ہے جب تم زمانہ کو گالیاں دیتے ہو، حالانکہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں ہی زمانہ ہوں، میرے ہی قبضۂ قدرت میں تمام امور ہیں، اور میں ہی دن اور رات کو گردش دیتا ہوں. آپ لوگوں نے اس ویڈیو پر ضرور عمل کرنا ہے اور اسے آگے لازمی شیئر بھی کرنا ہے. جزاک اللہ خیر.